यूएई और जो कश्मीर की भारत की सरकार है उसके दरमियान एक मुआहदा हुआ है और उस मुआहदे में जो यूएई है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगा कश्मीर के अंदर। ये एक बहुत बड़ी खबर है अगर इसको देखा जाए। असूली एतबार से मैं समझता हूँ कि भारत को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है जम्मू और कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में। अब जब ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे दस्तखत हो गए हैं तो बिल्कुल वाज़ेह करता है कि हमारी अब जो है ये मामला हमारे हाथ से निकलता जा रहा है और लगता कुछ यूँ है कि बस अंधेरे में अपने हाथ पांव हिला रहे हैं और हमें कुछ समझ नहीं आ रही। अभी तक मुस्लिम दुनिया के देश कश्मीर के मामले पर सीधे बोलने से कतराते थे, लेकिन भारत को इसमें एक बड़ी कामयाबी मिली है जब मुस्लिम दुनिया का एक बहुत ही मशहूर देश यूएई ने भारत के साथ एक समझौता किया है, जिसके अंतर्गत वह जम्मू कश्मीर में न केवल इन्वेस्ट करेगा बल्कि अपना काउंसुलेट भी खोलेगा। इससे पाकिस्तान को बड़ा सदमा पहुंचा है। क्या है पूरा मामला, आइए सुनते हैं पाकिस्तानी मीडिया से। यूएई और जो कश्मीर की भारत की सरकार है उसके दरमियान एक मुआहदा हुआ है और उस मुआहदे में जो यूएई है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगा कश्मीर के अंदर। ये एक बहुत बड़ी खबर है अगर इसको देखा जाए। असूली एतबार से मैं समझता हूँ कि भारत को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है जम्मू और कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में और पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में, क्योंकि बुनियादी एतबार से देखा जाए तो मुसलमान ममालिक ख़ास तौर पे ओआईसी के ममालिक हमेशा सेंसिटिव रहे हैं इस मामले में कि वो पाकिस्तान की जो हमारी और कश्मीरियों की जो सेंसिटिविटीज़ हैं उनका हमेशा उन्होंने ख्याल रखा है और कोई ऐसा काम नहीं किया कि पाकिस्तान यूँ महसूस हो कि ओआईसी या मुसलमान ममालिक पाकिस्तान के पीछे खड़े नहीं हैं। गो के कई एतबार से वो इतने वोकल भी नहीं हैं, लेकिन उन्होंने कोई ऐसे इक़दामात उसने भी नहीं लिए कि हमारी जो एक सेंटिमेंट है, फीलिंग है, उसके ख़िलाफ़ भी कुछ करें। इसी वजह से बहुत दफ़े हमने देखा कि मुसलमान ममालिक के इवन जो सफ़रा भी वहाँ न्यू दिल्ली में होते हैं या अब तक थे तो वो ज़रा गुरेज करते थे मकबूजा जम्मू और कश्मीर जाने में। गो के बहुत दफ़ा हुआ भी है कि कुछ लोग एक अगर इज्तिमाई तौर पर सफ़रा को या सफारतकारों को लेकर भी गया है तो वहाँ पे चले भी गए, लेकिन बहरहाल मजमूई तौर पे मुसलमान ममालिक ने, ओआईसी ममालिक ने पाकिस्तान और कश्मीरियों की फीलिंग्स का ख्याल रखा है। अब जब ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे दस्तखत हो गए हैं तो बिल्कुल वाज़ेह करता है कि हमारी अब जो है ये मामला हमारे हाथ से निकलता जा रहा है और लगता कुछ यूँ है कि बस अंधेरे में अपने हाथ पांव हिला रहे हैं और हमें कुछ समझ नहीं आ रही और इस वजह से हमारी अब कोई पॉलिसी रही नहीं। सच्ची बात तो ये है कश्मीर पे, ये दुख की बात है। इसमें मैं इस हुकूमत को ठीक है ये जो इनका एक किस्म का कैजुअल एक अप्रोच रही है कश्मीर के हवाले से, वो तो इनको अब सारी ज़िंदगी हॉन्ट करेगी, लेकिन पिछली हुकूमतों ने भी अपना पूरा इसमें डाला है हिस्सा हमारी कश्मीर की जो पॉलिसी है उसको कमज़ोर करने में। लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या आप एकतरफ़ा तौर पे हर चीज़ दे देंगे भारत को, और अब तो यहाँ अब अगर ये हालात हो गए हैं कि मुसलमान ममालिक MOUs साइन कर रहे हैं भारत के साथ, और फिर अगर आप देखेंगे कि कुछ आने वाले महीने सालों में कुछ बईद नहीं है कि वहाँ पे यूएई की कॉन्सुलेट भी खुल जाए, ईरान भी अपनी कॉन्सुलेट वहाँ खोल ले, कुछ पता नहीं है। कोई अगर हमारी सफारतकारी पे का ये हाल है कश्मीर के मामले को लेकर, तो फिर आप किसी चीज़ की भी तवक्को रख सकते हैं कि ये भी हो सकता है। मैं तो बिल्कुल अब जो है इस बारे में मुझे तो अब परेशानी सी लाहक हो गई है कि हम चाहते क्या हैं। ना हमारी कोई रेड लाइंस हैं, ना हमारी कोई बॉटम लाइंस हैं, ना हमारी कोई मरबूत हिकमत अमली है कि हमने किस तरह आगे लेकर चलना है। एक ख़ास मौका है जो हर चीज़ का यही मामला है। अफ़गानिस्तान को आप ले लीजिए,
افغانستان میں بھی یہی حال ہو رہا ہے. ایک ہماری کامیابی ہوتے ہوتے ہم خود ہی اب پریشر میں آ گئے ہیں. جو وقت تھا کہ ہم کنسنٹریٹ کرتے ہیں، ہم تعینات تقرریوں پہ ہم نے اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں جو بڑا پریشان کر دینے والی ہیں. یو اے ای اور جو کشمیر کی بھارت کی سرکار ہے اس کے درمیان ایک معاہدہ ہوا ہے، اور اس معاہدے میں جو یو اے ای ہے وہ انفراسٹرکچر ڈیولپ کرے گا کشمیر کے اندر. یہ ایک بہت بڑی خبر ہے اگر اس کو دیکھا جائے، کیونکہ جو ایک ایم او یو سائن ہوا ہے بیسیکلی یونین ٹیریٹری آف جے اینڈ کے، جموں اینڈ کشمیر اور گورنمنٹ آف دبئی کہ جی ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس ڈیولپمنٹ، انڈسٹریل پارکس اور ہاسپٹلز جو ہیں وہ ڈیولپ کیے جائیں گے. اور اس میں یہ بیسیکلی کہا جا رہا ہے کہ یہ 18 اکتوبر یعنی کہ ابھی یہ معاہدہ ہوا ہے کل ہی، اور اس میں جو جموں اینڈ کشمیر ایڈمنسٹریشن ہے انہوں نے یہ سائن کیا ہے ود دا گورنمنٹ آف دبئی. اور اس میں کسی کمپنی کا نام نہیں ہے، گورنمنٹ آف دبئی، ٹھیک ہے جی، فار دا ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ، انڈسٹریل پارکس اور اس طرح کی چیزوں میں. اب یہاں پہ دیکھنا ہے کہ یہ جو انڈیا کے یونین منسٹر ہیں کامرس کے، دیکھیں اور ویسے بھی انڈیا جو ہے ایک ریسنٹلی نریندر مودی نے بھی کہتے ہیں کہ 28,000 کروڑ کا جو ہے ایک پیکج، انڈسٹریل پیکج دیا کشمیر کو، کیونکہ یہ نریندر مودی کی پالیٹکس ہے اور یہ وہ کر رہے ہیں کہ ان کو یہ ہے کہ ہم کشمیر کو ڈیولپ کریں، ڈیولپمنٹ دیں، وہاں پہ انڈسٹری دیں، وہاں پہ چیزوں کو گرو کریں، تاکہ وہ جو ایک اسٹرگل تھی کشمیری دنیا اس سے کشمیری وہاں سے نکلیں اور کاروبار کی طرف آئے. اب یہ ہے کہ اس میں دیکھنا یہ ہے کہ اس میں پاکستان کے لیے کیا میسج ہے کہ یو اے ای نے آپ کو سیدھا سیدھا پیغام دے دیا ہے کہ یو ڈو ناٹ فال اینی ویئر ان دیئر کیلکولیشن. نہ کشمیر کسی کیلکولیشن میں آتا ہے، نہ وہ کہتے ہیں پاکستان کو وہ کسی کیلکولیشن میں آتا ہے. پتہ تو ہمیں پہلے بھی ہے، لیکن ہم یہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے. لیکن کیا گورنمنٹ آف پاکستان، کیا عمران خان کی سرکار او آئی سی کے پلیٹ فارم پہ یا یو اے ای سے یہ کہہ سکتا ہے کہ اس ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری میں آپ انویسٹمنٹ نہ کریں؟ کیا پاکستان کا وہ کلاؤٹ ہے؟ یہ ہے وہ چیز دیکھنے کی. اگر یہاں پہ آپ کو مزید پتہ چل جائے گا، چین، انڈیا تو ہر جگہ پہ کہہ رہے کہ جی کشمیر اور گلگت بلتستان ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے اور سی پیک پہ آپ انویسٹمنٹ کر ہی نہیں سکتے، یہ تو ہمارا علاقہ ہے، اس پہ چین کیسے انویسٹمنٹ کر سکتا ہے؟ لیکن ابھی پاکستان کی کون سنے گا کہ اب کیا ہوگا؟ کیا یہ جو انڈسٹریل پارک بنیں گے، 28,000 کروڑ تو سینٹرل گورنمنٹ لگا رہی ہے، یہ جو ایم او یو سائن ہوا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں یہ فرسٹ انویسٹمنٹ ایگریمنٹ ہے کسی بھی فورن گورنمنٹ کے ساتھ، اور آپ کو پتہ ہے یہ سینسٹیو ریجن بھی ہے اور کشمیر کی اوٹونومی کے حوالے سے بھی، اور یہاں پہ یہ ڈائریکٹلی آپ کو پتہ دلی رول کر رہا ہے. سو اب ڈائریکٹلی دلی رول کر رہا ہے اور یہ انڈینز نے یہ یو اے کو کنونس کیا ہے کہ ہم کیونکہ سینٹرلی گورنمنٹ دیکھ رہی ہے سو لہٰذا آپ وہاں پہ انویسٹمنٹ کریں. سینٹرلی یونین ٹیریٹری جموں اینڈ کشمیر ہے نا، سو اور پاکستان کہتا ہے کشمیر ہمارا، انڈیا کہتا ہے کشمیر ہمارا، لیکن اس کا مطلب ہے کہ دبئی کی گورنمنٹ نے یہ مان لیا ہے، یو اے ای نے یہ مان لیا ہے کہ بھلے یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے جو بھی ہے لیکن ہم وہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گے اور یہ انفراسٹرکچر بھی لگائیں گے، انڈسٹریل پارکس لگائیں گے، آئی ٹی ٹاورز ہوگا، ملٹی پرپز ٹاورز ہوں گے، لاجسٹک سینٹرز ہیں، میڈیکل کالج اور ہاسپٹلز ہیں. تو اب آبویسلی یہ ایک اس طرح کی انویسٹمنٹ ہے ویورز جس کو دیکھ کے لوکلز کے منہ میں پانی آئے گا کہ بھائی ہم کس چیز کی جنگ لڑ رہے ہیں. سو اس سے ایک اور عکس بھی نکلتا ہے کہ کیا کشمیر کے اوپر وہ جو ایک آئیڈیالوجیکل، پولیٹیکل، ریلیجیس جو انویسٹمنٹ کشمیریوں نے اور پاکستانیوں نے کی اس کا کیا سٹیٹس ہے. آپ اگر ہم سے جڑا رہنا چاہتے ہیں تو کرپیا میرے چینل کو سبسکرائب کریں تتھا بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ نئی ویڈیو کی جانکاری ترنت آپ تک پہنچ جائے. دھنیہ واد. جے ہند.